خیبر چرسیتی کا فیملی ریسٹورنٹ کی جانب سے افطاری سے ڈیڑھ گھنٹہ پہلے ڈنر بکنگ کی صورت میں مفت افطاری کی شاندار آفر. رمضان المبارک میں افطاری سے ایک گھنٹہ قبل سحری تک مسلسل خیبر چرسیتی کا فیملی ریسٹورنٹ آپ کی خدمت میں پیش. یہ جو ہم آپ کو دمبا کڑھائی دیتے ہیں, دم پھوک دیتے ہیں اور ثابت دمبا بھی آپ کو دیتے ہیں, یہ بالکل اسپیشل بنی ہوئی ہوتے ہیں. چھوٹوں بڑوں اور فیملی کے ساتھ خیبر چرسیتی کا آئیں اور اصل پشاوری کھانوں کا لطف اٹھائیں. خیبر چرسیتی کا جو بھی کھائے بار بار آئے. پکوڑی بہت خوش مزاج بھی ہیں اور خوش خوراک بھی ہیں, تو ان کے لیے یقیناً یہ ایک تحفہ ہے. خیبر چرسیتی کا ذائقے میں سب سے منفرد اور بے مثال. پہلے میں ٹرک اڈا سے کھاتا تھا, لیکن خیبر چرسیتی کا میں آ کے کھایا تو پتہ لگا کہ نہیں, ٹیسٹ یہیں کا ہے. تو زندہ دلانے لاہوریان کو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ یہاں آئیں, تشریف لائیں, اپنی فیملیز کے ساتھ آئیں. خیبر چرسیتی کا تقریبات کے کھانے تیار کروانے کے لیے ایڈوانس بکنگ کروائیں, فری ہوم ڈیلیوری کے لیے ابھی کال کریں. اب کریڈٹ کارڈ کے ذریعے بھی بل ادائیگی کی سہولت دستیاب ہے. کھانا فریش تیار کیا جاتا ہے, انتظار کی زحمت سے بچنے کے لیے پہلے بکنگ کروائیں. لاہور میں ہماری صرف ایک برانچ ہے, ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر. خیبر چرسیتی کا ٹریڈ مارک